बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। आगाज़ प्रोग्राम का अफसोसनाक ख़बर से, आप सब बाखबर इस हवाले से। आज सुबह पेशावर में दहशतगर्दी का वाक़या पेश आया। अफसोसनाक ये वाक़या है, 8 अफराद शहीद हुए, 95 से ज़ायद ज़ख्मी हैं, तालिब इल्म भी शामिल हैं शुहदा में, ज़ख्मी होने वालों में। शामी साहब, बड़ी अजब कौम है हम, अफसोस भी होता है, दुख भी होता है, लेकिन साथ उन जज्बों को सलाम पेश करने को जी चाहता है जो उस वक्त वहाँ मौजूद थे जब मुफ्ती साहब जो मस्जिद जामे मस्जिद ज़ुबैरी है वहाँ पर सुबह हदीस का दर्स दे रहे थे, एक हदीस पढ़ रहे थे जब ये धमाका हुआ हो चुका। उसके बाद फिर नमाज भी वहाँ अदा की गई, उनको खराज तहसीन भी पेश किया गया, दुआ भी की गई और साबित किया कि देखिए हम वहीं मौजूद हैं। बहरहाल इससे हम जिक्र आज करते हैं प्रोग्राम का। शहादत मतलूब व मक़सूद मोमिन, न माले गनीमत न किस्मत कशाई। असल बात यह है ना, देखिए हमारे लिए ज़िंदगी ख़त्म नहीं होती है, ज़िंदगी एक तसलसल में चलती है और जब हम यहाँ से रुखसत हो जाते हैं तो दूसरी दुनिया में ज़िंदा हो जाते हैं। बिल्कुल, तो इसलिए ज़िंदा हो जाते हैं जो मरते हैं उसके नाम पर। अल्लाह अल्लाह मौत को किसने मसीहा कर दिया। लेकिन जो आज वारदात हुई है वो बहुत अफसोसनाक है। और तो था जो बार बार कहा जा रहा था, हमारी जो आर्मी पब्लिक स्कूल के बच्चे थे APS का जो वाक़या शहीद हुए, उनकी याद ताज़ा हो गई, उनके ज़ख्म ताज़ा हो गए एक बार फिर। ये कौन लोग हैं जो बच्चों को निशाना बनाते हैं, उनकी जानों से खेलते हैं। बड़ी दिल अफसरदा हुआ। देखिए अब हमारे लीडर्स हजरात जो हैं, जो अपोजिशन में हैं, उनके बयानात आ गए। हमारे सराजुल हक साहब का भी बयान आया। अभी हुकूमत दूसरे कामों में मशगूल है, इसलिए ये काम। फिर लोग शेख रशीद साहब को भी हदफ तनकीद बना रहे थे कि ये वो बयान देने वालों में से जो कह रहे थे कोयटा ये पेशावर में दहशतगर्दी। बात ये है, देखिए हमें ये बात समझनी चाहिए, जो दहशतगर्दी है ये सिर्फ हुकूमत का काम नहीं है उनको रोकना। आप एक एक आदमी पे पहरा नहीं बैठा सकते, ठीक है, इंटेलिजेंस एजेंसीज को बड़ा चौकस तरीके से काम करना चाहिए। लेकिन बुनियादी बात यह है कि हम अपनी कमर जो है वो ना खोलें, उसे कसा रखें। और जो भी जितने अदारे हैं जहाँ ये तालीमी अदारे हैं, जो हसास मुकामात हैं, बाज़ार हैं, ट्रेनें हैं, गलियाँ हैं, सब पे नज़र रखें। किसी अजनबी को ना वहाँ आने दें, सामान की जांच पड़ताल किए बगैर किसी को आगे न बढ़ने दें। तमाम एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए। थोड़ा सा रिलीफ मिलता है, हम मुतमईन हो जाते हैं और फिर समझते हैं कि ये मामला खत्म हो गया। हालांकि ये एक मुसलसल एक ऑनगोइंग प्रोसेस है। दुश्मन जंग अभी जारी, दुश्मन है बदनहाद, अभी जागते रहो। बिल्कुल ठीक सर, अब रुक गया फसाद, अभी जागते रहो। सर दूसरा मौजूद जो आज जिस पे हमने बात करनी तफसील से, वो कश्मीर पर भारतीय कब्जे के खिलाफ यौम सियाह 27 अक्टूबर है। भारत ने जो कब्ज़ा किया वादी पर, उसको आज 73 बरस बीत चुके। आज ही के दिन भारतीय फ़ौजें श्रीनगर पहुंची थीं। इसका हम जिक्र करेंगे और साथ नवाज साहब का मामला भी ज़ेर बहस लेके आएंगे। सरकार बड़ी पुरज़्म है, वफाकी हुकूमत जनाब इमरान खान साहब ख़ुद भी एक इंटरव्यू में कह रहे थे कि अगर उन्हें उनकी वापसी के लिए लंदन भी जाना पड़ा या बरतानवी प्राइम मिनिस्टर से बात करनी पड़ी तो करेंगे। तो इसके लिए एक बड़ी मौजूद शख्सियत आज हमें खुशबख्ती से दस्तयाब हुई। अफजल खान साहब हैं जो लेबर पार्टी के MP हैं बरतानवी पार्लिमान में। आप 2017 से मेंबर पार्लियामेंट हैं बरतानिया में। मानचेस्टर के लॉर्ड मेयर भी रह चुके हैं और पहले मुसलमान थे बरतानिया में जो मानचेस्टर जैसे बड़े शहर के, सनती शहर के, अब मुसलमान मेयर रहे हैं और यूरोपीय पार्लियामेंट के मेंबर भी रह चुके हैं। तो कश्मीर के मामला पर बिलखुसूस उनकी अपनी दिलचस्पी भी है, उनका ताल्लुक भी है, तो वो हमें ज्वाइन कर चुके हैं आज के प्रोग्राम में, उनसे हम बात करेंगे। लेकिन सर 27 अक्टूबर 1947, पहली बात यह है कि 27 अक्टूबर 1947 को भारतीय फौजें जो हैं वो श्रीनगर में दाखिल हुई। बिल्कुल, और उन्होंने वहाँ एक तरह से कब्जा कर लिया। और उसके बाद ये प्रोपेगेंडा हुआ, ये दावा किया गया कि महाराजा कश्मीर ने 26 एक दिन पहले अगस्त को 26 अक्टूबर को जो इंडिया के साथ इल्हाक की दस्तावेज है उस पर दस्तखत कर दिए थे। लेकिन जब तहकीक हुई तो इससे बात खुली कि इस तरह की कोई दस्तावेज अपना वजूद नहीं रखती। और ये जो वायसराय के सेक्रेटरी थे, बड़े मशहूर ब्यूरोक्रेट हैं इंडिया के, VP मेमन जी, वो उस वक्त कश्मीर में थे, वो वहां से दिल्ली पहुंचे हैं और उनके पास कोई दस्तावेज नहीं थी, कोई दस्तखत शुदा इल्हाक जो है उसका कोई कागज नहीं था। और जब
इंडिया ने पहले फौजें दाखिल की और फिर ऐलान किया कि महाराजा ने इल्हाक कर लिया है कश्मीर के साथ। और महाराजा, अब दिलचस्प बात यह है कि महाराजा 26 तारीख को जम्मू फरार हो रहा था श्रीनगर से। क्या 350 किलोमीटर का फासला था, वादी से नीचे उतर रहा था, जम्मू आ रहा था। 350 किलोमीटर। उस वक्त ना तो कोई मोबाइल टेलीफोन थे, तो फिर ना उस तरह के किस जगह टेलीफोन बैठ थे, के ये हुआ? ना कोई आज की सहूलतें थी, ना कोई उस तरह से राब्ते हो सकते थे। तो ये मुमकिन ही नहीं था कि महाराजा से कोई शख्स दिल्ली से राब्ता करे और महाराजा के पास पहुंचे और वो उस पर दस्तखत करे। अच्छा सर, इसमें एक साइड नोट ये भी जो आपने फरमाया ना कि वो वीपी मेनन कहाँ थे और किस हालत सफ़र में थे, दिल्ली जा रहे थे। सईद नकवी साहब की किताब चंद बरस पहले आई थी, भारतीय मुसन्निफ मुहक्किक हैं जिन्होंने जम्मू मैसेकर पर बड़ी तफसील से बात की है। उन्होंने भी वीपी मेनन की मसरूफियत का तकरीबन इसी तरह जिक्र किया और बड़ी तफसील से दिन ब दिन का अहवाल बयान किया, जिससे ये साबित होता है कि बिल्कुल वो किसी ऐसे प्रोसीजर का हिस्सा उन दिनों बिल्कुल नहीं थे। बरतानवी मौर्रख है एलिस्टेयर लैम जी, उन्होंने बड़ी तफसील के साथ इस पर रोशनी डाली है। स्टैनले वालपोर्ट ने भी जिक्र किया। देखिए, ये वहाँ एक उनके भसीन है, अवतार सिंह भसीन, जो इंडिया की फॉरेन अफेयर्स की मिनिस्ट्री है, उसमें जो उनकी हिस्टोरिकल डिपार्टमेंट है, जो आर्काइव्स का उसके डायरेक्टर रहे हैं। उन्होंने कई किताबें इसमें मुरत्तब की हैं डॉक्यूमेंट्स की बुनियाद पर, और इंडिया और पाकिस्तान के हवाले से भी 3000 से ज्यादा डॉक्यूमेंट्स उन्होंने मुरत्तब किए हैं, इंडिया एंड पाकिस्तान ऑड नेबर्स। अब उसमें भी कोई इस तरह की दस्तावेज शामिल नहीं है। उसके बाद अक़वाम मुत्तहिदा के सामने कोई इल्हाक की दस्तावेज पेश नहीं की गई भारत की जानिब से, और कोई अक़वाम मुत्तहिदा के रिकॉर्ड पर इल्हाक की दस्तावेज मौजूद नहीं है। तो इस लिहाज से जब पहले आपकी फौजें दाखिल हुई, वो गैर कानूनी, एक रियासत जो थी खुद मुख्तार रियासत, उस पर इसके खिलाफ जारहियत का इर्तकाब किया। उसके बाद आपने ये कहा कि हमने इल्हाक की दस्तावेज पर दस्तखत करा लिए हैं। तो वो कोई भी ऐसी दस्तावेज जो एक फौज के दाखिले के बाद अगर वो साइन भी हो जाए तो वो उसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है, जाली है बैनुल अक़वामी कानून की रोशनी में। और ये तो दस्तावेज भी जाली है, क्योंकि जब फौज दाखिल होती है, उससे पहले जब कब्जा करती है, तो फिर फ्री विल के साथ कोई काम वहां मुमकिन नहीं हो पाता। इसलिए वो दस्तावेज जो है वो जिल्लत की दस्तावेज जाली है। और अब दुनिया पूरी के सामने ये मौक़िफ़ जो है वाशगाफ हो चुका है, ये हकीकत वाशगाफ हो चुकी है। और पूरी दुनिया में कश्मीरी 27 अक्टूबर को यौम स्याह मनाते हैं, भारत के कब्जे के खिलाफ एहतजाज करते हैं। आज भी हो रहा है। और जहां जहां दुनिया में पाकिस्तानी मौजूद हैं, कश्मीरी मौजूद हैं, इंसाफ पसंद लोग मौजूद हैं, वहां कश्मीर पर गासबाना कब्जे के खिलाफ आवाज बुलंद होती है। ठीक, अफजल खान साहब को मैं शामिल गुफ्तगू बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। दो मौज़ूआत हैं जिन पर आपसे बात करने को सरद शामी साहब ने जरा बैकग्राउंड बयान किया है। तो आज चूंकि यौम स्याह भी है, इस सिलसिले में आलमी सतह पर हमें मजीद क्या करने की काविश है और आप वहाँ बैठ कर क्या कर रहे हैं इस कॉज के लिए? जी अस्सलाम वालेकुम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। पहली बात तो ये है जी कि ये सॉलिडारिटी का डे भी है कि हम अपने कश्मीर बहन भाइयों के साथ, जिनों के साथ इतने 73 ईयर्स से जुल्म हो रहा है और ये जुल्म की चक्कियाँ जो है और ज़्यादा बढ़ रही हैं, पर्टिकुलरली 5 अगस्त 2019 से। तो ये वो सॉलिडारिटी है और मुझे खुशी है। पिछले 30 ईयर्स से मैं इस पे काम कर रहा हूँ और पहली बार मुझे मौका मिला है कि इस डे को मनाने के लिए मैं पाकिस्तान में हूँ। अच्छा। और मैं पाकिस्तानी कौम को शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जिस जज्बे के साथ इन्होंने थ्रू आउट द हिस्ट्री कश्मीर कोस के लिए काम किया है और कुर्बानियाँ दी हैं। तो जो सवाल आपका फंडामेंटली है वो ये है कि इंटरनेशनल लेवल पे सिचुएशन और ब्रिटिश कॉन्टेक्स्ट में क्या पोजीशन हो रही है जी। तो मैं समझता हूँ जो इंटरनेशनल सिचुएशन है उसमें तो प्रॉब्लम यही है कि जो हमारे मल्टीलैटरल इदारे हैं जैसे कि UN है,
तो इनकी जो इफेक्टिवनेस है वो इनफ नहीं है। इतने अरसे से उनका अपना रेजोल्यूशन है जिसको ये इम्प्लीमेंट नहीं करा सके, तो ये शो करती है इनकी लिमिटेशन। तो जहाँ तक ब्रिटेन का ताल्लुक है, तो एक तो बात ये है कि कश्मीर के बाहर सबसे ज़्यादा कश्मीर जो हैं वो बरतानिया के अंदर हैं, तो नेचुरली उनका ये जज्बा भी है, एफिलिएशन भी है और चाहते भी हैं और वहाँ पे वो सरगर्म हैं, एक्टिव हैं, काम कर रहे हैं। लेकिन जो मुश्किलात वहाँ पे आ रही हैं वो यही है कि जो गवर्नमेंट है उनसे जब भी आप सवाल करते हैं, मैंने खुद कई बार किया है, हमारे पास दूसरे भी पार्लियामेंटेरियन हैं जो इंटरेस्ट रखते हैं, तो बार बार से वो यही इसी पे आ जाते हैं, जी ये बायलैटरल मैटर है। तो इस पे हमारे लिए चैलेंज है, क्योंकि ये बायलैटरल मैटर कह देना ठीक नहीं है, फैक्चुअली ही इनएक्यूरेट है, क्योंकि जब कश्मीर का ये मसला है तो कश्मीरी नंबर 1 पार्टी है। Exactly. और उसके बाद आप कह सकते हैं कि इंडिया और पाकिस्तान है, तो किसी और को ना भी लें तो 3 पार्टी तो यहाँ पे होगी, तो आप कैसे बायलैटरल की बात कर सकते हैं? अफजल साहब, आपकी जो कोशिश है और जो लेबर पार्टी की पोजीशन है वो इस मामले में क्लियर है, लेबर पार्टी की पोजीशन? जी, लेबर पार्टी की पोजीशन इस लिहाज से ये है कि हम एज एन ऑर्गेनाइजेशन, एज अ पार्टी, हमारे लिए कश्मीरी पॉइंट इम्पोर्टेंट है, इसलिए कि ये ह्यूमन राइट्स का इश्यू है। ठीक। और दूसरा बात हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट है वो इंटरनेशनल लॉ की बात है। तो दोनों लिहाज से हम चाहते हैं कि इस मसले को हल किया जाए, और इस पे हम पार्टी के अंदर भी एक अच्छी खासी तंजीम कश्मीर के हवाले से एक्टिवेट की हुई है जो काम कर रही है। बहुत से लोग जो हैं, एमपीज जो हैं, वो ज्वाइन कर रहे हैं। अभी रिसेंटली कुछ महीने पहले थोड़ी सी कंफ्यूजन इसमें पैदा हुई थी, जब नया लीडर आए थे तो उन्होंने एक लेटर लिखा था जो ब्रिटिश यूके यूनाइटेड किंगडम फोरम है हिंदू, तो उनको, तो उससे कुछ लोगों ने ये समझा था कि शायद कि लेबर पार्टी की पॉलिसी की पोजीशन चेंज हुई है। तो उन्होंने दो टोक ये बात क्लियर है कि हमारे लिए ह्यूमन राइट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सेंट्रल है हमारे वैल्यूज के नुक्ता नजर से, और इसी तरह इंटरनेशनल लॉ को। और अफजल साहब, आप दो बात, एक आप क्योंकि यूरोपीय यूनियन के पार्लियामेंट के मेंबर भी रहे हैं और वहाँ जो मुस्लिम कम्युनिटीज हैं खास तौर पर, उनके लिए आप उनके एम्बेसडर भी रहे हैं मेरा ख्याल है जी, तो, और नुमाइंदे खुसूसी उनके रहे, तो आप ये बताइए कि जो फ्रांस में हुआ है और जिसने फ्रांस के सदर ने जो गुफ्तगू की है, जो मौक़िफ़ इख्तियार किया है, उससे पूरी दुनिया में मुसलमानों के दिल दुखे हैं। बिल्कुल। तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे और क्या रहनुमाई करेंगे, क्या करना चाहिए हमें और किस तरीके से अपनी आवाज़ बुलंद करनी चाहिए जो नतीजा खेज हो सके? जी जी जी, तो पहली बात तो ये है जी कि जो उन्होंने पोजीशन अडॉप्ट की है ये सेंसिबल पोजीशन नहीं है, क्योंकि इसके अंदर जो चीज़ आप देखें दुनिया भर में जो लहरें चल रही हैं, इसमें जो एक्सट्रीम पॉपुलिज्म आइडियाज़ के हैं इसको यूज़ किया जाता है। आपको मोदी नज़र आएगा इस चीज़ में, आपको इसी तरह ट्रंप नज़र आएंगे, या तो याहू जो इसराइल के हैं वो नज़र आएंगे, और भी इस तरह के लीडरशिप हैं जो इसको यूज़ करते हैं। तो हमें अंडरस्टैंड होना चाहिए कि फ्रांस के अंदर इलेक्शन भी आ रहे हैं, तो वहाँ के अंदर पार्टीज भी हैं जो दाएं बाजू की हैं, तो इस तरह की चीज़ें भी हैं। लेकिन फंडामेंटली जो लीडरशिप है, लीडरशिप का रोल पॉजिटिव होना चाहिए। उनका रोल ये होना चाहिए कि कम्युनिटीज़ मिलें। तो ये कहाँ की अक्ल की बात है कि आप फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के बहाने के साथ आप अटैक फेथ को करें, तो ये टोटली अनएक्सेप्टेबल है और इनको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है इस चीज़ को। और जहाँ तक हमारी कम्युनिटीज़ वहाँ पे आबाद हैं, तो यूरोप भर में जो हैं बरतानिया की पोजीशन इस मामले में क्या होगी? यानी बरतानवी पार्लियामेंट में ये मामला उठाया जा सकता है? जी, तो बरतानिया पार्लियामेंट की सिचुएशन डिफरेंट है फ्रांस से। आप कह सकते हैं किसी हद तक फ्रांस के अंदर सेकुलरिज्म एक्सट्रीमिज्म का आइडिया वो ज्यादा घूमता है। वो बेसिकली इस चीज को किसी हद तक एक्नॉलेज ही नहीं करते कि फेथ भी कोई एलिमेंट है। जब जहां तक बरतानिया है वो एक्चुअली इस चीज को एक्नॉलेज करते हैं, उनके स्ट्रक्चर के अंदर फेथ का एलिमेंट है। इस वक्त भी जो हमारे हाउस ऑफ लॉर्ड है, जो अपर हाउस है, 42 के करीब बिशप बैठते हैं, तो वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। तो इस चीज को हम एक्नॉलेज करते हैं कि फेथ भी इंपॉर्टेंट है। और ये नेचुरल पॉइंट है कि देखें, आप अगर किसी दूसरे का एहतराम करेंगे तो आपका भी एहतराम होगा। तो लिव एंड लेट लिव का आइडिया, रिस्पेक्ट का आइडिया, ये फंडामेंटल
چیزیں ہیں، اس کو ہمیں اس طرح ہینڈل کرنی افضل چاہیے۔ یہ بتائیے، میں چاہ رہا ہوں کہ ذرا موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے نواز شریف صاحب کا ذکر کر لیں، آپ سے آپ کیونکہ آپ شیڈو ہوم منسٹر بھی رہے ہیں، تو آپ ذرا اپر نامور قانون دان بھی ہیں ماشاءاللہ آپ، تو یہ بتائیے کہ نواز شریف صاحب کے کہ یہاں واپسی کے حوالے سے جو گفتگو ہم پاکستان میں کرتے رہتے ہیں اور سنتے رہتے ہیں، تو یہ نواز شریف صاحب کو واپس لایا جا سکتا ہے؟ کوئی اس طرح کا کوئی طریقہ ہے؟ کیا اقدام کیا جانا چاہیے اس حوالے سے؟ جی میں پہلے تو آپ کی تھوڑی سلائٹلی کریکشن کر دوں، میں شیڈو امیگریشن منسٹر رہا ہوں، اچھا، جو کہ ہوم آفس کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتا ہے۔ اچھا، میں سمجھا آپ یہ میرا رول رہا ہے۔ ٹھیک ہے، جی نہیں، ٹھیک ہے، میں شیڈو امیگریشن پھر تو زیادہ، شیڈو فارن پھر تو آپ کی رائے زیادہ معتبر ہو جائے گی، بالکل، کیونکہ امیگریشن کا معاملہ زیادہ متعلق ہے اس معاملے کے۔ جی امیگریشن کا معاملہ تو اسٹریٹ فارورڈ ہے جی، کہ ان کی سٹیٹس کیا ہے۔ تو اگر وہ وہاں پہ ایز اے وزٹر گئے ہوئے ہیں یا میڈیکل کے ٹریٹمنٹ کے لیے گئے ہوئے ہیں، تو یہی ان کی ایریاز آف ہے فریڈم۔ تو اللہ کرے ان کی صحت جلدی ٹھیک ہو تاکہ وہ اپنے ملک میں واپس آ سکے۔ نہیں، کیا حکومت اس سلسلے میں کوئی حکم جاری کر سکتی ہے یا یہ کام عدالت کو کرنا ہوگا وہاں؟ شامی صاحب کی بات کو آگے بڑھاؤں، جیسے کہ میں نے پروگرام کے آغاز میں بھی وہ بات دہرائی کہ وزیراعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب نے اپنے حالیہ انٹرویو میں کہا کہ برطانوی حکومت کے ساتھ ہم رابطے میں ہیں، اگر ان کی واپسی کے لیے انہیں برطانوی پرائم منسٹر سے بات کرنا پڑے یا لندن بھی جانا پڑا تو وہ جائیں گے۔ تو یہ سب کچھ اگر پاکستانی سرکار کرتی ہے تو کیا برطانوی حکومت کا رد عمل کیا ہو سکتا ہے؟ کس حد تک وہ تعاون کی پابند ہے سفارتی طور پر یا بین الاقوامی قوانین کے اعتبار سے؟ اس بارے میں رہنمائی دیجیے۔ جی ریکویسٹ کرنا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے نا، ایکچوئل تو پوائنٹ یہی ہوگا جو آپ کہہ رہے ہیں کہ پوچھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہاں پہ ریاکشن کیا ہوگا۔ تو میں کہہ سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ تو ریاکشن یہی ہوگا جی، جس لو فل بیس پہ وہاں آئے ہوئے ہیں، کیا وہاں پہ کسی چیز کی وائلیشن تو نہیں کر رہے؟ دیکھیں، آپ نے جب یہاں سے بھیجا تھا تو آپ کو تو یہ علم تھا نا کہ ان کی سچویشن کیا ہے، بیماری کی حالت ان کی کیا ہے، ان کی کنوکشن کی حالت کیا ہے، تو اس بیس کو سامنے رکھتے ہوئے وہ گئے ہوئے ہیں۔ تو اگر اس کو وہ فالو ضرورت نہیں رہی تو پھر یہ ہے کہ کیا وہ فردر ایکسٹینشن دیں گے یا نہیں دیں گے، تو آئی تھنک اس طرح اسیسمنٹ کی جائے گی۔ کوئی ڈاکٹر جو ان کے ہیں، ان کی رائے کی بڑی اہمیت ہوگی اس معاملے میں۔ جی بالکل، کیونکہ وہ جب وہاں پہ پہنچے ہیں تو میری انڈرسٹینڈنگ یہی ہے کہ وہ میڈیکل ٹریٹمنٹ کے لیے پہنچے ہیں وہاں پہ، تو اگر ان کے ویزے کی کنڈیشن ہی یہ ہے تو اٹ ڈیپینڈس کہ ان کی میڈیکل کنڈیشن کیا ہے، کیا ان کو واقعی میڈیکل ضرورت ہے یا وہ ختم ہو چکی ہے۔ تو اگر ختم ہو چکی ہے تو پھر انلیس وہ بیس ویزے کو چینج کریں تو ان کو واپس آنا پڑے گا۔ تو اگر ڈاکٹرز یہ رائے نہیں دیتے اور وہ ان کے وہاں سٹے چاہتے ہیں تو پھر کیا صورت ہوگی؟ جی اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان گورنمنٹ چاہے کہ بھائی ان کو واپس بھیجا جائے اور وہاں پہ وہاں کے ڈاکٹرز کیا ہوگا، وہاں کے ڈاکٹرز یہ چاہ رہے ہوں کہ ان کو علاج کی ضرورت ہے، نہیں پھر تو نہیں آئیں گے نا میرے خیال میں، تو پھر اس کو ریسپیکٹ کیا جائے گا کیونکہ اسی بیس پہ ان کو پہلے الاؤ کیا گیا تھا۔ اچھا یہ فرمائیے کہ حکومتی سطح پر جو معاملات ہیں اس کے علاوہ اگر معاملہ برطانوی کورٹ کچہری میں پہنچتا ہے تو پھر کیا صورت ہو سکتی ہے؟ جی ہاں، اگر کوئی انفراد یا کوئی آرگنائزیشن اس چیز کو چیلنج کرے کہ یہ مس یوز ہو رہا ہے، یا آپ یہ کہہ لیں کہ پبلک لا اینڈ آرڈر کی کوئی سچویشن ڈیولپ ہو، تو اس طرح کی چیزیں ہیں جس پہ وہ بیلنس کریں گے، پھر یہ میٹر جو ہے ہوم سیکرٹری کی طرف آئے گا اور ہوم سیکرٹری کو اس پہ کرنا پڑے گا ججمنٹ، اور اس کے بعد بھی اگر کوئی سیٹسفیکشن نہیں ہے تو پھر یہ کورٹ کی طرف فردر ڈیولپ ہوگی اور کورٹ پھر آرڈر کر سکتی ہے ہوم سیکرٹری کو۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ جناب افضل خان صاحب آپ کے وقت کا، آپ سے گفتگو اس اہم موضوع پر بھی۔ وہ کنکلوژن وہی ہے سر جو پہلے بھی ایک پروگرام میں ہم نے ڈرا کی تھی، برطانوی ماہرین قوانین سے گفتگو پاکستان میں بھی آپ عدالتوں کی مرضی کے بغیر کسی کو اس طریقے سے باہر نہیں بھیج سکتے، تو برطانیہ ہے۔ چلے تو وہ تو آپ دیکھیں نا، وہ جو آپ کا تھا امریکہ کے کیا جو جاسوس تھا، ہاں وہ بھی نہیں جا سکتا وہاں۔ بالکل، چلے ایک بریک۔ امریکہ کے جو ملزم ہیں کئی، اور اسانج جو ہے وہ بھی نہیں، جولین اسانج کی بات، جولین اسانج جو تھا
وہ بھی ساری کوشش کے باوجود تو وہ اس کو امریکہ جو ہے اس پہ اپنی مرضی نہیں چلا سکا تھا. تو وہاں کی جو عدالتیں ہیں بالکل تو معاملہ پھر عدالت میں جائے گا. آپ نے امریکہ کا ذکر کیا تو کئی دنوں سے ہم سوچ رہے تھے کہ امریکی انتخاب کا بھی کوئی ذکر کیا جائے, اس کے اوپر بھی کوئی روشنی ڈالی جائے. تو اگلا موضوع جو ہمارا بریک کے بعد ہوگا وہ امریکی انتخابات ہی ہوں گے. بات کریں گے اس موقع پر ایک بریک کے بعد. بلکہ بھائی ناظرین, آج ہم ذکر کریں گے امریکی انتخابات کا. دلچسپ بلکہ یہ کہا جائے کہ انتہائی دلچسپ ہوتے جا رہے ہیں, اور ماضی میں جو ہوئے امریکی انتخابات ہیں ان سے بہت منفرد اور مختلف ہیں. کئی ایک اس کی وجوہات ہیں. وہ اس لیے نا کہ ٹرمپ صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ اگر میں ہار گیا تو نتائج تسلیم تو نہیں, میں نہیں مانوں گا. اچھا, نتائج کے حوالے سے بڑی دلچسپ بات یہ کی جا رہی ہے کہ اس میں کچھ ڈیلے بھی آ سکتا ہے. تو ابھی تک کی جو صورتحال ہے اس میں کس کا پلڑا بھاری ہے, کیوں بھاری ہے؟ جو بائیڈن صاحب پڑھا تو جو بائیڈن کا بھاری ہے, سب کیا کہہ رہے ہیں جی ابتدائی طور پر ابھی تک تو بھاری ہے. اور پھر امریکی انتخابات اور پاکستان, ہمیشہ ہم اس پہ بحث کرتے ہیں کیا اثرات مرتب ہوں گے. ان تمام سوالوں کے جواب جاننے کی کوشش کرتے ہیں. ہمیں جوائن کیا ہے امریکہ میں موجود پاکستانی نژاد معروف بزنس مین اور پالیسی میکر جناب شاہد خان صاحب نے. آپ جو بائیڈن کی جو کیمپین ہے اس میں ایڈوائزر کی حیثیت سے ابھی ڈیموکریٹ ہیں اور اس پارٹی کو سرو کر رہے ہیں. خان صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. امریکی انتخابات کے بارے میں آپ سے تفصیل بات کریں. شاہد صاحب آپ سے مخاطب ہوں گے. شاہد صاحب ذرا جلدی جلدی بتائیے کہ اب کیا امید ہے آپ کو, کس طرح کمپین چل رہی ہے, کتنے خوش ہیں آپ؟ بڑے مجھے لگتا ہے جوش میں بھرے ہوئے اس وقت. 52% شاہد صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا مجھے پروگرام میں لینے کا. میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ بڑی انیوژول کیمپین ہے. انیوژول اس حساب سے کہ بیکاز آف کووڈ-19 بہت ساری سرگرمیاں جو ہم کرنا چاہتے تھے یا جو الیکشن کے ساتھ منسلک ہیں وہ ہو نہیں سک رہی تھی. اس کے باوجود بھی وائس پریزیڈنٹ جو بائیڈن کی کیمپین کو ابھی تک $1.7 بلین کی کنٹریبیوشنز ہو چکی ہیں, فائنینشیل کنٹریبیوشنز, جو کہ امریکن ہسٹری میں پہلے کبھی نہیں ہوئی. اور یہ ایک بینچ مارک ہے الیکٹرل امریکہ میں آپ کی پاپولیرٹی کا. یعنی نوٹ مل گئے ہیں. اور بالخصوص خان صاحب ستمبر اور اکتوبر میں یہ ریکارڈ بنا ہے زیادہ ماضی کی نسبت. سپٹمبر اور اکتوبر میں بہت پیچھے چھوڑ دیا ریپبلکن پارٹی. نہیں تو ٹرمپ صاحب کو ان کو بھی تو پیسے مل رہے ہوں گے نا, ان کے پاس تو اپنے بھی بہت ہیں. جی لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ستمبر اور اکتوبر کے جو آئے وہ ماضی کے تمام تر ریکارڈ انہوں نے توڑے ہیں. جی, اور یہ ایک بینچ مارک ہے, یہ ایک کرائیٹیریا ہے امریکن پولیٹیکل سسٹم میں, کیونکہ جب لوگ فائنینشیل کنٹریبیوشن کرتے ہیں تو ان کی کمٹمنٹ 100% کاؤنٹ ہوتی ہے. تو سب سے زیادہ اس میں جو پچھلے 3 الیکشن سے اگر ان میں دیکھیں اوباما کے, کیری کے اور ہلری کے, تو قریباً ان تینوں کینڈیڈیٹس نے 1 بلین کے قریب ریز کیا تھا, اور اس میں بھی بہت محنت کرنی پڑی تھی. لیکن اس الیکشن میں لوگ بہت کمیٹڈ ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ڈیموکریٹس کی وکٹری ہو. تو اس طرح سے کنٹریبیوشن بہت تیزی سے کیمپین میں آ رہی ہیں, اور اس کا یوز بھی بہت زیادہ ہو رہا ہے, کیونکہ اب ٹریڈیشنل جو میجرز ہیں وہ تو نہیں ہو سکتے. تو آپ یہ بتائیے باعث کی بات ہے, آپ کا بنیادی نعرہ کیا ہے؟ دیکھیے اس وقت بنیادی نعرہ امریکہ کی جو پالیٹکس میں وہ تو کووڈ-19 سے ریلیٹڈ جو چیزیں تھی اس کی ہینڈلنگ ہوئی, وہ ایک پولیٹیکل ایشو ہے. دوسرا پولیٹیکل ایشو جو عام طور پہ ہمیشہ پرائمری ہوتا ہے اکانومی ہے, اور تیسرا پولیٹیکل ایشو ہیلتھ کیئر ہے, اور باقی اس کے پیچھے ہے سب چیزوں. تو اکانومی تو کہتے ہیں فاسل فیول ہے, ٹرمپ صاحب کہتے ہیں اکانومی تو انہوں نے خوب اچھی چلائی ہے. دیکھیے ٹرمپ کی جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو اکانومی کی ریٹنگز ہیں وہ بائیڈن کی ریٹنگ سے کمپیریبل ہیں جو اس وقت جو پولز اویلیبل ہیں. لیکن باقی جو ایشوز سے ریلیٹڈ ہیں, لیٹس سے منیمم ویج کا جو ایشو ہے, بائیڈن کی بڑی کلیئر اس میں پرسپیکٹو ہے, اور رینیویبل انرجی سے ریلیٹڈ جو ایشو ہے, فاسل فیول سے یہ ویسے آپ نے بڑا اہم نقطہ آپ نے بیان کیا. تو ناظرین کو ہم یہ بتاتے چلیں کہ $11.5 یا $12 فی گھنٹہ کی اجرت ہوتی ہے, جس کو بائیڈن صاحب نے $15 تک کرنے کی بات کی, جس کی وجہ سے جو نوجوان ہیں بالخصوص جو پارٹ ٹائم جاب کرتے ہیں ان کے ہاں بڑا اس پوائنٹ کو وے کیا جا رہا ہے, بڑا اس کو امپورٹنس دی جا رہی ہے. یہ بتائیے کہ ابھی تو یہاں کوئی جھگڑے کے کتنے امکانات ہیں کہ کچھ یہ تو ہم خبریں پڑھ رہے ہیں, تجزیہ پڑھ رہے ہیں, ویسے اگر یہ کہا جائے کہ پاکستانی معلوم ہوتا ہے کہ پاکستانی منظر ہے کہ ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں میں تو مانوں گا نہیں,
اور میرے ووٹ چوری ہو جائیں گے اور بیلٹ پیپرز جو آپ کے پوسٹل بیلٹ کا پہرا دیا جائے. نہیں وجہ یہ کیا ہے؟ تماشا تاخیر کیوں ہو سکتی ہے اس انتخاب میں؟ شامی صاحب کے سوال کے ساتھ وہ ایسے نتائج ہے میں کہ کوئی پھڈا پڑ سکتا ہے. دیکھیے وہ پڑھنا تو پڑھ سکتا ہے، بالکل پڑھ سکتا ہے، لیکن اس سسٹم میں کلیئرٹی بہت زیادہ ہے. الیکشن پروسیس میں کلیئرٹی ہمیشہ سے بہت زیادہ ہے. امریکن کانسٹیٹیوشن کی پروٹیکشن ہے اس کو، اسی لیے الیکشن کی ڈیٹ بھی چینج نہیں ہوتی، جو بھی سرکمسٹانسز ہو. ایون ورلڈ وار میں بھی الیکشن ٹائم پر ہوئے. تو وہ ٹرمپ کا ایک پاپولر ایک نعرہ ہے جو ان کی کانسٹیٹوئنسی کو پسند ہے، اس قسم کی ماچوئزم. تو لیکن ایونچولی ایسے نہیں ہوگا کہ ٹرمپ الیکشن ہار جائیں اور یا تو وہ وائٹ ہاؤس سے نہ جائیں، جس قسم کی وہ باتیں کرتے ہیں. ایسے ہو نہیں سکتا، جانا پڑے گا. جی وہ نیشنل سیکورٹی دیکھیں امریکہ سسٹم جو ہے بہت اس کے شوق صحیح ہے. اچھا یہ فرمائیے کہ پچھلے انتخابات میں بھی جو سرویز تھے یا پول کنڈیشن تھی وہ اس کے برعکس صورتحال پھر نتائج میں ہمیں دیکھنے کو ملی. اب کے بار بھی فاکس ایسا چینل بھی اگر ریٹنگ ان کی نیچے دکھا رہا ہے تو بھی کچھ لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ یہ ٹرمپ اگین ایک اپسیٹ کر سکتے ہیں. ایسے امکانات کس بنیاد پہ پیدا ہو رہے ہیں؟ اور پھر جو سوئنگ سٹیٹ کا کردار ہوتا ہے امریکن الیکشنز میں، اس بارے میں آپ کی اگر ان بائسڈ اوپینین میں جاننا چاہوں تو وہ کیا ہوگی؟ میں بالکل آپ کو جو میں اپنا انالیسس دے رہا ہوں یہ ٹوٹلی ان بائسڈ ہے، ایون دو کہ میں انکمنگ پریزیڈنٹ بائیڈن کی کیمپین پہ سرف کرتا ہوں. جو اس وقت جو صورتحال ہے جو سوئنگ سٹیٹس کی، اس میں 3 سٹیٹس ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. ایک پینسلوینیا، جارجیا اور مشیگن. اگر یہ 3 سٹیٹ جو بائیڈن جیت جاتے ہیں تو الیکشن گیم از اوور. فلوریڈا از اے ٹاس اپ، فلوریڈا میں از اے ٹائی. حالانکہ ہم یہ چاہتے تھے کہ فلوریڈا ہماری فیور میں ہو، اس کی پولز وہ نہیں ہے، وہ بالکل ٹائی ہے، جیسے 50-50 ٹائپ. اگر آپ ٹیکسس از اے ٹاس اپ ایز ویل. 60% ووٹ ٹیکسس میں کاسٹ ہو چکے ہیں، ابھی الیکشن میں 1 ہفتہ باقی ہے. اور آپ کو ایک میں اور بات بتا چلوں، لیکن ٹیکسس تو سر بہت پرو ٹرمپ رہی ہے. اسے ریپبلکن سٹیٹ میں آپ کو کہہ رہا ہوں، لیکن وہ بھی ٹاس اپ بنتی جا رہی ہے. اگر آپ اب میپ دیکھیں تو وہ بھی ٹاس اپ بنتی جا رہی ہے. اور پچھلی مرتبہ کے الیکشن میں یہ فرق ہے، ایک تو جو پولسٹر سے انہوں نے اپنے نمبرز اور ان کا جو کرائیٹیریا سے وہ بالکل چینج کر دیے ہیں پچھلے الیکشن کی مناسبت سے. اور دوسرا یہ ہوا ہے کہ جو پچھلے الیکشن میں اتنی زیادہ ایک کانفیڈنس ہو گیا تھا ڈیموکریٹک ووٹر کو کہ وہ کمپلاسنسی میں چلے گئے، کمپلاسنٹ ہو گئے اور وہ باہر بھی نہیں گئے ووٹ کرنے کے لیے. تو اب یہ پریڈکشن ہے کہ اگر آپ پولز دیکھیں اور جو بیلٹس جو ہو رہے ہیں، جو اب جو نئے پولز آ رہے ہیں، تو زیادہ ڈیموکریٹس دے رہے ہیں وہ. اچھا یہ مختصر یہ بھی ساتھ بتائیں کہ ان انتخابات میں جو پاکستانی یا بھارتی کمیونٹی ہوتی ہے اس کا بڑا امپورٹنٹ رول ہوتا ہے. تو اب کے بار ان دونوں میں اطلاع یہ کہ ایک ہی جگہ کھڑے ہیں، تو وہ کیا جگہ ہے؟ دیکھیے ہماری کیمپین پر ایک مسلمز فار بائیڈن کا ایک آفیشیل گروپ ہے جس کو پریزیڈنٹ انکمنگ پریزیڈنٹ بائیڈن، آئی ول کیپ سیئنگ دیٹ، وہ اس کی کیمپین کی آفیشیل سپورٹ ہے. اور مسلم فار بائیڈن نے ایک ابھی پچھلے دنوں ایک فنڈ ریزر کیا، 1 ملین سے زیادہ اس میں ریز کیے صرف مسلمز نے. پھر انڈینز فار بائیڈن بھی ہے، ساؤتھ ایشینز فار بائیڈن بھی ہے. اور ہماری اپنی ایک ویب سائٹ جو ہم نے سوشل میڈیا کیمپین شروع کی ہے وہ پاکستانی فار بائیڈن ہے، PSC4Biden.com. تو آپ اس پہ جا سکتے ہیں، اپنے ووٹ رجسٹر کرا سکتے ہیں. اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ میں کمیونٹی کو یہ ایک بات کہنا چاہوں گا، پاکستانی امریکن کمیونٹی کو، کہ پلیز یہ سب سے امپورٹنٹ جو آپ کا رائٹ ہے، ووٹ ضرور دیجئے. میں آپ سے یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ ڈیموکریٹس کو دیں یا ریپبلکنز کو دیں، لیکن ہماری ویب سائٹ پر جائیں PAC4Biden.com اور ووٹ ضرور رجسٹر کریں. اور چلیں آپ کی اپیل پہنچ چکی ہے، لیکن وہ کیا جائے نا کہ سر ٹرمپ صاحب تو مجمع لوٹنے کے لیے مشہور ہیں. بہت شکریہ سر شاہد خان صاحب آپ کے وقت کا. اور وہ ڈیبیٹر بہت اچھے ہیں، اوریٹر بہت اچھے ہیں، کئی جو مکالمے ہوئے ڈیبیٹس ہیں، اور اس کی نسبت بائیڈن صاحب ذرا شریف طبع فکر باز ہیں.
وہ ٹرمپ جو ہے ہاں بائیڈن صاحب ذرا دھیمے لہجے کے جیسے کوئی ہوتا ہے نا تلنگا ہوتا ہے جیسے. اچھا چلیں جی اس پہ بات ہوگی. اب ہم سر ایک اور بات بھی کرتے ہیں, کوشش کریں گے کہ آنے والے کسی پروگرام میں اب جو ٹرمپ صاحب کی کیمپین ہے, نہیں ٹرمپ صاحب کی کیمپین کو جو دیکھنے والے دیکھیں گے اور یعنی اس پہ دوسرا والا نہیں دوسرا ورژن بھی لگے, لیکن بہرحال گفتگو کریں گے اس پر انشاءاللہ. اب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں دو معاملات. دیکھیں ہمارے دوست ہیں محمد میاں سمرو جو وزیر ہیں نجکاری کے, بہت سیزنڈ پولیٹیشین ہیں, بہت متقی پرہیزگار دیانتدار. ان کی والدہ کا انتقال ہو گیا, 90 سال کی عمر تھی, اور سندھ کے بہت ہی معزز سیاستدان ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. اور ہمارے دوست ہیں اور رفیق کار رہے سردار خان نیازی صاحب, ان کے بھائی صاحب محمد حسن نیازی صاحب, ان کا انتقال ہوا, اللہ تعالیٰ ان کو بھی غریق رحمت کرے. سردار خان نیازی صاحب کو بھی صبر دے, وہ بھی میڈیا کی بڑی ایک بھاری بھرکم شخصیت ہیں. تو بہرحال یہ مرحومین جو ہے. اور دوسرا گندم کا ذکر میں نے آپ سے کرنا تھا. گندم جو ہے اس کی امدادی قیمت میں اضافہ کیا گیا, کاف لیگ نے تو مسترد 1700 روپے کر دیے, 200 روپے اضافہ. اب وہ پرویز الہی صاحب نے کہا ہے کہ یہ قیمت کم ہے, گویا اس میں 2000 روپے مقرر کی جائے تاکہ کسانوں کو زیادہ پیسے مل سکے. اب بھی ہم جو گندم امپورٹ کر رہے ہیں اس کی قیمت زیادہ ہے, جو سبسڈی دے کے پنجاب حکومت کو 80 ارب سے زیادہ کی سبسڈی دینی پڑے گی گندم کی قیمتوں کو معتدل رکھنے کے لیے. تو اب گندم کی قیمت اگر 2000 روپے مقرر ہوگی تو اس سے یہ ہوگا کہ فورن ایکسچینج آپ کا کم یعنی بچے گا, اور یہ جو ہمارے یعنی کسان ہیں ان کو انسینٹیو ملے گا, وہ زیادہ پیداوار ہوگی. اور اب یہ ہے کہ اگر آپ نے پھر سستی روٹی دینی ہو تو کچھ سبسیڈائز کرنا پڑے گا. بہرحال یہ ایک ٹف چیلنج ہوگا, ضروری بات ہے. اس پہ سر ہم پھر تفصیل سے بات گروورز جو ہیں, کسان جو ہیں, ان کی طرف توجہ دی جائے, جو ان کو نقصان نہ ہو. ناظرین پروگرام میں یہاں وقت ہوا چاہتا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام وقت ختم ہوا چاہتا ہے. آپ سے ملاقات ہوگی کل, تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.